چناؤ حسین کا انتخاب زینب تو گوکھے جتنا ہی پڑ جاوا لیکن حقیقت میں کو میرا دل پہ کر دے کہ میں اپنے اس تواڈی وچ خیرات نو پھیلاواں لیکن پھرا دا کہنے کو بہت کچھ تھا کہ کہنے پہ آتے ایک منٹ صرف بہر بدل گئی کیونکہ 6-17 میرے اندر لڑ دی ہیں پئیاں ہن تے 6000 لیکن او 6 پئیاں لڑ دی ہیں کہ سانو فٹافٹ پڑ دے بہر ذرا بدل گئی تواڈی توجہ دا طالب فاطمہ کا جواب زینب حسین نبیوں کا ہے چراؤ حسین کا انتخاب زینب وہ چھوڑ کر پرسکون گھر کو ہے جنگلوں کی فضا میں آئی وہ چھوڑ کر پرسکون گھر کو ہے جنگلوں کی شریف ماحول سے بچھڑ کے ہے سرحد بے حیا میں آئی سنے شریف ماحول سے بچھڑ کر ہے سرحد بے حیا میں آئی نبی کی روضے کی پیاری چھاؤں سے اٹھ کے کرب و بلا میں آئی نبی کے روضے کی پیاری چھاؤں سے اٹھ کے کرب و بلا میں آئی وہ بھول کر زندگی کی راحت ہے چل کے سہنے قضا میں آئی جاگنا کہنا تو مدنی سترائن وہ چھوڑ کر پرسکون گھر کو ہے جنگلوں کی فضا میں آئی نہ سترہ تھے میں دعا دیں دے کھڑا شریف ماحول سے بچھڑ کے ہے سرحد بے حیا میں آئی نبی کے روضے کی پیاری چھاؤں سے اٹھ کے کرب و بلا میں آئی وہ بھول کر زندگی کی راحت چل کے سہنے قضا میں آئی سچ نہیں تھا جس کا جہاں میں کوئی اسی کی حساس بن گئی ہے کہیں پہ حیدر کہیں پہ زہرا کہیں پہ عباس نہ ہوئے ہر شام نہ رلن حالی دیاں تھیاں جتنے شادی فضائی